बडगाम टाइम्स में आबिद इब्राहिम आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, एक बड़ी ब्रेकिंग आ रही है, लेकिन जिस तरह से हमने एक हफ्ते पहले एक स्टोरी चलाई थी सैमसन खान साहिब इलाके में, जहां पर एक जो नाबालिग लड़की है जिसकी उम्र तकरीबन 9 साल थी, उसको तेंदुए ने अपना शिकार बनाया था और वो हलाक हो गई थी। लेकिन आज जो एक बुरी खबर आ रही है कि तेंदुए ने फिर से हमला किया और उसमें एक जो टीनेजर है, जावेद, आकिब जावेद जिनका नाम है, जिसकी उम्र अभी पता नहीं है, लेकिन हमारे साथ उस इलाके के एक नागरिक जुड़े हैं, एक शख्स जुड़े हैं जो जो उसके रिलेटिव है, लेकिन उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। जनाब, तुम वनो में इस हमल कोर अम तेंदुवन, यह कस बज कोर अम, तो यह बच कत ओस, यह वनो तुम तो यह बोजो अस। वनो जनाब, यह हमल कस बज कोर तेंदुवन? तशो सन आवाज दिवान? हेलो हेलो, आपको मेरी आवाज आ रही है? तशो मेन आवाज दिवान? क्या आपको मेरी आवाज आ रही है? नाजरीन, एक दुखद खबर है। जिस तरह से हम देख रहे हैं कि लगातार सैमसन इलाका जो है, खान साहिब इलाका, वहां पर आज फिर से तेंदुए ने एक जो लड़का है, टीनेजर है, उसको जख्मी कर दिया है। लेकिन उसके बाद उसे शायद इस व्यक्ति के साथ हमने बात की तो उसे नजदीकी अस्पताल बडगाम मुंतकिल कर दिया गया है। लेकिन अगर हम पिछले 10 दिनों की बात करेंगे, ये दूसरा हमला है जिसमें अभी तक ये वाज़िया तौर पर नहीं कह सकते हैं कि जो जिस लड़के पे हमला किया गया है ये इसकी उम्र क्या है। लेकिन हमने कोशिश की थी कि वहां के एक शख्स को हमने लाइव लाने की कोशिश की, लेकिन बदकिस्मती से वहां पर उनके जो है नेटवर्क बहुत बड़ा इशू है, जो हमने पहले स्टोरी में आप तक लाया था। लेकिन कोशिश करेंगे हम कि उसे हम लाइव जुड़ने की कोशिश करेंगे। लेकिन बदकिस्मती है कि जिस तरह जंगली जानवर को या तेंदुए को काबू नहीं किया है। लेकिन अभी अभी शाम को तकरीबन 7:10 पर एक टीनेजर जिसका नाम शायद एक जावेद, आकिब जावेद है, तो उस पर तेंदुए ने हमला किया है और उसके बाद वो जख्मी हुआ है। और जख्मी की हालत में उसे शायद बडगाम जो है उसे रेफर किया गया है। लेकिन इलाके में खौफो हिरास है और जिस तरह से वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट जो है वो हम कह सकते हैं कि नाकाम नजर आ रही है। लेकिन जब हमने पहली स्टोरी चलाई थी उसमें हमने वाजे तौर पर कहा था कि वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट ने वहां पर शायद 3 पिंजरे बिछाए थे और एक जाल लगाया था। लेकिन इन लोगों की बदकिस्मती यह है कि वहां पर नेटवर्क इशू है, जो एक बहुत बड़ा इशू है। लेकिन कोशिश करेंगे हम कि उसे हम लाइव में जुड़ने की पूरी कोशिश करेंगे, तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए। लेकिन इससे पहले मैं आपको बताऊं कि बहुत सारी होशियारी बरतनी है और जिस तरह से लोग जो है वो सहमे हुए हैं, तो मैं कोशिश करूंगा कि हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जनाब, तो वन में ये हमलो युस गो, ये कस बज गो, तो ये लड़को युस अमिस क्या नाव, अमिस क्या एज?
أمِس چھُ ناو ساقب جاوید حظ یہِ چھُ 9 وُہُر بچہٕ حظ یہِ گوٚو ہاں 10 مِنٹہِ گٔمٕژ سَتہِ حظ یہِ واقعہ حظ 10 مِنٹہِ گٔمٕژ سَتہِ گوٚو ٹھیک یہِ واقعہ حظ یہِ اوس گرِ نیٚبرٕ کَنہِ بِہِتھ گِنٛدان تہٕ یہِ اَنٛدر اژُن تہٕ أمِس دیُت پٔتۍ کِنۍ تھپھ حظ ییٚمہِ وِزِ یہِ پٔرٕن حظ اچھا اہن حظ آ پتہٕ اوس یہِ بڈگوم تہٕ بڈگام مگر حملہٕ کوٚر اَرسلان تہٕ زور ترٛووُن یَلہٕ اَتہِ اوس بیٛاکھ بچہٕ أمِس اَمے کوٚر أمِس واپس حملہٕ بال لگٲوٕس بیٚیہِ لگٲوٕس لوڈ ٹَس اکھ زٕ تہٕ یہِ ژوٚل حظ یہِ چھُ دوٚیِم اچھا واقعہ جناب ییٚتہِ حظ آ یہِ چھُ دوٚیِم اچھا واقعہ یہ آز حظ ؤنِو پٔتمہِ تُہۍ گٔے أکِس لڑکی ییٚمِس ڈیتھ گٔے پتہٕ حظ بالکل جناب تُہۍ ؤنِو تہٕ مےٚ پٔتمہِ یُس گٔے یہِ أکِس لڑکی لڑکہٕ ڈیتھ چھُ آز گوٚو بیٛاکھ تہِ بالکل یُس یہِ لڑکہٕ اہن چھُ حظ أمِس کیٛاہ چھُ ناو تہٕ یہِ کیٛاہ واتیو تۄہہِ یہِ چھُ مےٚ بابتھٕر حظ أمِس چھُ ناو ساقب جاوید حظ اچھا أمِس کیٛاہ چھےٚ ایج کیٛاہ چھےٚ أمِس أمِس چھُ 9 وُہُر جناب 9 وُہُر یہِ کیٛاہ کرنہِ اوس گوٚمُت یعنی 10 مِنٹہِ پٮ۪ٹھ سَتہِ کیٛاہ اوس یہِ اوسا نٮ۪بر درٛامُت کِنہٕ یہِ اوس کٲنٛسہِ رِلیٹِو سٕنٛدِ گرٕ گژھان نہ یہِ اوس نیٚبرٕ کَنہِ تہِ حظ نیٚبرٕ کَنہِ تہِ اوس یہِ بِہِتھ یہِ اوس نیٚبرٕ کَنہِ درٛامُت حظ أمۍ آسہِ ساتہٕ تِم تھپھ أمِس حظ أتی آنٛگنَس منٛز حظ اچھا یہِ ؤنِو تُہۍ بالکل بالکل یُس یہِ علاقہٕ چھُ تۄہہِ سیمسن اَتھ چھِ أنٛدۍ أنٛدۍ یِم پہاڑ چھِ اَتھ تُہۍ ؤنِو مےٚ اَتہِ چھا اَکُے لیپٲڑ کِنہٕ اَتہِ چھِ واریاہ ییٚتہِ چھِ واریاہ حظ ییٚتہِ چھِ واریاہ لِپٲڑ ییٚتہِ چھِ اَکُے کینٛہہ ییٚتہِ چھِ واریاہ حظ وایلڈ لایف ڈپارٹمنٹ أسۍ وٕچھو وایلڈ لایف ڈپارٹمنٹ یِمو کٔژ پِنجرٕ ٲسۍ اَتہِ لگٲومٕتۍ کہِ تِمن منٛز چھا یِمو تھوٚومُت کینٛہہ کِنہٕ تِم چھِ ژھٔری نہ بالکل تِمو منٛز چھِ یِمو تھٲومٕتۍ حظ تِمو منٛز چھِ 3 بچہٕ حظ مٔنٛگری بچہٕ یِمو تھٲومٕتۍ حظ 3 چھِ حظ تہٕ مگر یِم گٔے تِم ناکام حظ وٕنۍ رٔٹۍ نہٕ تِمو کانٛہہ تہِ حظ یِمو منٛزٕ 3 چھِ تِمو اَتھ منٛز تھٲومٕتۍ چھُ 3 تۄہہِ پِنجہِ تھٲومٕتۍ 3 شرمٕتۍ چھِمو تھوٚومُت حظ بالکل یُس یہِ بوٚڑ بار بچس چھُ سُہ ٹاور یُس حظ یہِ بچس یُس زخمی یُس چھُ گوٚمُت أمِس کتھ چھِ أمۍ تھپھ ترٲومٕژ أمۍ جانورن أمِس چھِ ترٛٲومٕژ اکھ تھٲومٕژ ۂٹِس تھپھ حظ ۂٹِس چھےٚ تھپھ بیٚیہِ چھےٚ پھیٚکِس تھپھ بیٚیہِ چھےٚ زنٛگہِ حظ تھپھ حظ اچھا اہن حظ آ اتہِ چھُو تۄہہِ نیٹ ؤرک اِشوٗ تہِ یہِ نیٹ ؤرک اِشوٗ کر پٮ۪ٹھ چھُو تۄہہِ اتھ کوتاہ ٹایم گوٚو اَتھ گوٚو جناب یعنی فون آیا تَنہٕ گوٚو کنٹِنیوٗ اَسہِ حظ یہِ پرٛابلِم حظ یہِ چھُ بچہٕ یُس چھُ یہِ چھا وٕنہِ سیف پٔتمہِ کنڈیشن منٛز چھا یہِ بچہٕ چھا سیف آ یہِ چھُ سیف حظ یہِ چھُ سیف حظ پٔتمہِ لٹہِ تہِ گوٚو یِہے پرٛابلِم حظ اگر سۄ گٲڑۍ موکھر بنے مُمکِن چھُ کہِ اَسہِ ما بچے سۄ بٔچی حظ تَمہِ ساتہٕ گٔے نیٹ ؤرک پرٛابلِم کہِ اَسہِ چھُنہٕ فون کٲنٛسے کٔرِتھ اَسہِ چھُنہٕ گٲڑی کانٛہہ ایویلیبٕل تَمہِ ساتہٕ گٔے سۄ نیٹ ؤرک پرٛابلِم حظ اگر اَسہِ نیٹ ؤرک پرٛابلِم آسہِ نہٕ کِہیٖنۍ اَسہِ کوٚر امہِ پتہٕ کوٚروٕ تۄہہِ کٲنٛسہِ سۭتۍ رٲبطہٕ یا وایلڈ لایف ڈپارٹمنٹس سۭتۍ کوٚروٕ تۄہہِ رٲبطہٕ امہِ پتہٕ یُس یہِ حملہٕ گوٚو اہن حظ پُلیٖس تہِ آو یور بُتھِ تھان چھِ اَسہِ وَنان تہِ سُہ تہِ آو یور تہٕ بیٚیہِ وایلڈ لایف وٲلۍ چھِ آر ڈی ییٚتہِ حظ تِم چھِ ییٚتی اَسہِ حظ تِم تہِ وٲتۍ یور حظ تو ناظرین ہم آپ کو بتاتے چلے کہ اگر ہم 10 دنوں کی بات کریں گے تو 10 دنوں میں یہ دوسرا حملہ ہے اس تیندوے کا لیکن جہاں تک وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ کی بات کریں گے وہ ابھی جائے وقوع پر ہے وہ وہاں پر اپنا فرائض جو ہے وہ انجام دے رہے ہیں لیکن بدقسمتی ہے کہ اس علاقے میں نیٹ ورک کی بہت بڑی سمسیا ہے اور لوگ جو ہے پریشان ہے یہ ؤنِو تُہۍ مےٚ شامن ییٚلہِ تُہۍ گرن پننٮ۪ن اژان چھُو تہٕ خوف کوتاہ چھُ تو کوتاہ چھُو تُہۍ پانہٕ یہِ کیاہ چھِ اتھ ونان ہراس کران پنُن پان کِتھ کٔنۍ چھُو تُہۍ سیف کٔژِ بجہِ چھُ دروازٕ بنٛد گژھان أسۍ چھِ کران آز 5 بجے حظ کھۄژان چھِ یہِ گوٚو وٕنکیٚس حملہٕ أسۍ چھِ کران 5 بجے حظ وٕنکیٚس حظ پیوٚ یِم نفرن 4 نفرن 5 حظ چھِ تِم اکھ أسۍ حظ 4 نفر سۭتۍ حظ اتھ وٲتۍ حظ وۄنۍ کیاہ مطالبہٕ کیاہ روزِ تۄہہِ تۄہہِ کیاہ چھُ اعلیٰ حکامن تانۍ کیاہ چھُو تُہۍ یژھان واتناوُن ڈی سی صٲبس یہِ کہِ مہربٲنی تہٕ مہربٲنی کٔرِتھ أمِس دِیِو ہِٹ آرڈر اَسہِ کڑنہٕ أسۍ مارون یہِ اَمہِ ورٲے چھُنہٕ کانٛہہ چارٕ اَسہِ حظ کیازِ کہِ اگر أسۍ بنٛد تھاوان یہِ کرِ پگاہ بیٚیہِ حملہٕ أمِس دوٚیِم حملہٕ کوٚر أمۍ حظ پگاہ مَرِ یہِ بیٚیہِ 2 بچہٕ حظ یہِ بچو زور حظ اگر نہٕ دٔستی أمِس پیٚہان یہِ مَریو یہِ بچہٕ تہِ حظ وٕنکیٚس تو سب سے پہلے ہم آپ کو بتاتے چلے کہ اللہ کا بہت بہت شکر ہے کہ وہ جو بچہ ہے وہ سیف ہے اور محفوظ ہے لیکن ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو شفا یابی عطا کرے لیکن اس علاقے میں نے پہلی سٹوری چلائی تھی تو مجھے ایسا لگا کہ دن میں بھی وہاں پہ ڈر لگ رہا ہے لیکن جس طرح سے ہمارے اس بھائی نے کہا کہ ہوشیاری برتنی پڑ رہی ہے 5 بجے سے ہی ہمیں اپنے گھر کے دروازے بند کرنے پڑ رہے ہیں لیکن ایک بہت بڑی سمسیا ہے اب ہم وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ سے انہوں نے ریکویسٹ کیا ہے اور ساتھ میں انہوں نے ڈپٹی کمشنر بڑگام شری اکشے لبرو سے ریکویسٹ کیا ہے کہ یہاں پہ نیٹ ورک کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اور دوسری اور
अगर वक्त पे गाड़ी नहीं होती, अगर वक्त पे कॉल नहीं लगती तो शायद कुछ और हो जाता। लेकिन अभी वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट के हम सराहते हैं कि वो अभी जाए वकू पर है। लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया कि इलाके में खौफो हिरास है। लेकिन ये दूसरा इंसिडेंट है कि एक बच्चा जो है जिसकी उम्र 12 साल है, आकिब जावेद उनका नाम है, तो उस पर आज तेंदुए ने हमला किया। लेकिन एक बहुत बड़ी कंसर्न है और उसके ऊपर वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट को रेड अलर्ट जारी करना होगा और साथ ही साथ एक कोशिश करनी होगी कि इस तेंदुए को फंसाया जाए, इस तेंदुए को कैद किया जाए। और यही नहीं कि वहां पर बहुत सारे तेंदुए हैं, ऐसा लग रहा है, इन लोगों का कहना है। जनाब तुम वन में अख सवाल जरूरी दपान अत इलाकस मज नसा छुन हून कहीं दपा अत इलाकस मज छुन हून कहीं यस अस पतिम स्टोरी चलाए अत छुन हून पून कहीं हून अगर तुम योर मगर हून तम सारी सहन वो इंसान पे ठीक। तो अब उन्होंने रिक्वेस्ट की है पूरी एडमिनिस्ट्रेशन से, लेकिन हमें दाद देनी पड़ेगी कि वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट के जो मुलाजिमीन है, जो एम्प्लॉइज है, वो अभी अपनी ड्यूटी अंजाम दे रहे हैं। लेकिन हम तवक्कु करेंगे कि वो तेंदुआ जो है, ये जो आदमखोर जानवर है, उसको काबू में किया जाए। जो कि जो लोग हैं वो सहमे हुए हैं, डरे हुए हैं। लेकिन अभी ये जो अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट ये तकरीबन 7:10 पर पेश आया, जिसमें एक आकिब जावेद नामी एक टीनेजर जो है उसको तेंदुए ने जख्मी कर दिया। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि उसकी जान बची है, वो सेफ है। लेकिन साथ ही साथ इन लोगों ने नेटवर्क इशू को लेकर एक आवाज उठाई है कि यहाँ पर एक टावर बिछाया जाए ताकि राबिता करने में आसानी हो जाए। बाकी अपडेट्स के साथ आप जुड़े रहिए बडगाम टाइम्स के साथ। तब तक दीजिए आबिद इब्राहिम को इजाजत। खुदा हाफिज।